إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين، ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ القصص کی دو تین آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ رب العالمین نے ان آیتوں میں فرعون کے ظلم اور فرعون کی سرکشی کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ نے کہا ان فرعون علی فی الارض، فرعون نے زمین میں سرکشی کر رکھی تھی. وجعل اہلہا شیعا، زمین کے باشندوں کو مختلف گروہوں میں بانٹ رکھا تھا. یستضعف طائفة منہم، اور خاص کر ایک طبقے کو بڑا کمزور سمجھ رکھا تھا، یعنی بنو اسرائیل کو. یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم، ان کے بچوں کو زندہ ذبح کر رہا تھا اور ان کی عورتوں کو قیدی بنا رہا تھا، زندہ چھوڑ رہا تھا. انہ کان من المفسدین، یقیناً وہ بہت بڑا فسادی تھا. اور اللہ فرماتا ہے کہ فرعون جس مقصد کے تحت یہ ظلم کر رہا تھا، اللہ رب العالمین نے اسے اس کے اس مقصد میں ناکام کر ڈالا، اور یہی مظلوم قوم جو قوم بنو اسرائیل تھی، اسی مظلوم قوم کو اللہ رب العالمین نے فرعون کو ان کی آنکھوں کے سامنے ہلاک کیا، برباد کیا. اور فرعون جیسی شان و شوکت والی حکومت اللہ نے اسی مظلوم قوم بنو اسرائیل کو عطا کی. چنانچہ فرمایا وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ، فرعون ظلم کر رہا تھا، اور ہماری مشیت یہ تھی، ہمارا ارادہ یہ تھا کہ یہی قوم بنو اسرائیل جسے فرعون کمزور سمجھ کے رگڑ رہا تھا، کچل رہا تھا، مسل رہا تھا، ہماری مشیت یہ تھی کہ ان من علی الذین استضعفوا فی الارض، کہ ان پر ہم احسان کریں، ان پر ہم انعام کریں. ونجعلہم ائمہ،
اور اسی قوم بنو اسرائیل کو زمین میں امام بنائے، ونجعلہم الوارثین، اور اسی مظلوم قوم کو فرعون جیسے تخت و تاج کا وارث بنائے، ونمکن لہم فی الارض، اور اسی مظلوم قوم کو اقتدار عطا کرے، اسی مظلوم قوم کے قدم جمائے، ونوری فرعون وحامان وجنودہما منہم ما کانوا یحذرون، اور فرعون اور اس کا وزیر جو حامان ہے اور ان کے جو لشکر ہیں، وہ اس قوم بنو اسرائیل میں پیدا ہونے والے ایک بچے کو لے کر اپنے مستقبل کے حوالے سے جن اندیشوں میں مبتلا اور گرفتار تھے، اللہ فرما رہا ہے ہماری مشیت ہوئی کہ وہ چیز ہم ان سے دکھا کے رہیں، وہ بچہ بنو اسرائیل میں پیدا ہو کے رہے اور اس بچے کے ہاتھوں فرعون کی سلطنت کا خاتمہ ہو کے رہے۔ حضرات، یہ آیت میں نے پڑھی ہے آج اپنے موضوع پر روشنی ڈالنے کے لیے۔ گزشتہ خطبے میں میں نے آپ کے سامنے ظلم کے حوالے سے گفتگو کی تھی، کتاب و سنت کے نصوص کی روشنی میں بتایا گیا تھا کہ ظلم شریعت کی نظر میں کس قدر سخت ناپسند ہے، اللہ نے ظلم کو کس قدر ناپسند کیا ہے، اور ظالم سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو کس قدر نفرت ہوتی ہے، اور ظالم پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کیسی لعنتیں برستی ہیں۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ ظلم کی بنیادی طور پر تین قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک ظلم ہے جو سب سے بڑا ظلم ہے، وہ ہے کہ خالق کے معاملے میں انسان ظلم کرے، یہ سب سے بڑا ظلم ہے۔ اور خالق کے معاملے میں ظلم کا مطلب یہ ہوا کہ انسان اللہ کی زمین پر اللہ سے بغاوت کرے اور اس کی عبادت کرنے کے بجائے اوروں کے سامنے، مخلوق کے سامنے اپنے سر کو جھکائے، جسے شریعت کے اصطلاح میں شرک کہا جاتا ہے، ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ ظلم کی دوسری قسم ہے کہ مخلوق پہ ظلم کرے انسان، اپنے جیسے دوسرے ساتھیوں پر، اپنے جیسے دوسرے انسانوں پر، دوسری مخلوقات پر، کائنات چرند پرند پر، مخلوق پہ ظلم کرے۔ اور گزشتہ خطبے اور آج کے خطبے کا ہمارا موضوع یہی ہے، مخلوق پہ جو ہماری جانب سے ظلم ہوتا ہے۔ ظلم کی تیسری قسم ہے کہ انسان اپنے آپ پہ ظلم کرے، اللہ کی نافرمانی کر کے، اللہ کی معصیت کر کے، گناہ کر کے اپنے آپ پہ ظلم کریں۔ جیسے قرآن مجید نے دسیوں آیتوں میں معذب اقوام کا تذکرہ فرمایا، وہ قومیں جو عذاب الہی کا لقمہ بنی، اللہ نے کہا کہ ان پر اگر عذابات مسلط ہوئے تو اس لیے نہیں کہ نعوذ باللہ اللہ ظالم ہے، وما ظلمہم اللہ ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، اللہ نے انہیں عذاب دے کے ان پہ ظلم نہیں کیا، یہ نافرمان لوگ، یہ نافرمان قومیں اس زمین پر اللہ کی نافرمانی کر کے اپنے آپ پہ ظلم کر رہی تھیں۔ حضرات، ظلم جب ہوتا ہے تو شریعت کی تعلیم یہ ہے، جیسا کہ پچھلے خطبے میں بالاختصار بتایا گیا تھا، کہ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، مظلوم کی مدد کرو، جب دیکھ رہے ہو کسی پہ ظلم ہو رہا ہے تو مظلوم کے مددگار بن جاؤ، یہ نہ دیکھو وہ تمہارا رشتہ دار ہے کہ نہیں، ظالم سے تمہارے تعلقات کیسے ہیں، ظالم سے تمہارا دوستانہ ہے، ظالم سے تمہارا یارانہ ہے، چہرے نہیں دیکھے جاتے۔ مومنانہ کردار یہ ہے، جہاں کہیں ظلم ہو رہا ہو مومن کو مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے۔ حضرت برا بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، بخاری شریف کی روایت ہے، امرنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنصر المظلوم، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ جہاں کہیں کوئی مظلوم نظر آئے، جس پہ کوئی دوسرا ظلم کر رہا ہے، ہم تماشائی نہ بنے رہیں، آگے بڑھ کر مظلوم کے مددگار بن جائیں، مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں اور مظلوم کو اس کا حق دلانے میں اپنا رول ادا کریں اور اپنا کردار ادا کریں۔ ایک دوسری حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان الناس اذا رأوا الظالم فلم یأخذوا علی یدیہ، کہ انسان لوگ جب ظالم کو دیکھ رہے ہیں، وہ ظلم کر رہا ہے اور لوگ تماشائی بنے بیٹھے ہیں، وہ مظلوم کی مدد نہیں کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ پیارے نبی فرماتے ہیں، اگر معاشرہ سارا کا سارا تماشائی بنا بیٹھا ہے، ظالم ظلم پہ ظلم کیے جا رہا ہے اور مظلوم بیچارہ کچلا جا رہا ہے، مسلا جا رہا ہے، ایسے معاشرے پہ اللہ تعالیٰ عام عذابات لائے گا، عمومی عذابات مسلط ہوں گے، ایسے عذاب آئیں گے ایسے معاشرے پر جو جس عذاب کے آنے پر کوئی بچ نہیں سکتا، نہ اچھا نہ برا، نہ متقی نہ ظالم، کوئی بچ نہیں سکتا ہے۔ دوسری تعلیم شریعت یہ دیتی ہے، اگر تم اتنے بے بس ہو
کہ مظلوم کی مدد نہیں کر سکتے ہو، مظلوم کا دست و بازو نہیں بن سکتے ہو، مظلوم کو اس کا حق نہیں دلا سکتے ہو، تو کم از کم اتنا تو کرو کہ ظالم کی مددگار نہ بنو، ظالم کی تائید کرنے والے نہ بنو، ظالم کی ہاں میں ہاں ملانے والے نہ بنو، ظالم کو شاباشی دینے والے نہ بنو، ظالم کی تعریف کرنے والے نہ بنو. وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. ظالم کی طرف مائل نہ ہونا، ظالم کی طرف رجحان نہ دکھانا، ظالم کی طرف میلان نہ رکھنا، ورنہ تو تم بھی شریک جرم ہو جاؤ گے، شریک ظلم ہو جاؤ گے، اور جس نارے جہنم کی وعید ظالم کے حق میں آئی ہے تم بھی اس وعید کے مستحق ٹھہر جاؤ گے. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو دیکھیے. نبوت ملنے سے قبل، نبی بنائے جانے سے قبل، جن اوصاف اور اخلاق سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانے گئے، پہچانے گئے، ان میں سے ایک بہت بڑی صفت تھی مظلوم کی مدد. مظلوم کی مدد، مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونا. چنانچہ تاج سیرت کی کتابوں میں آپ پڑھتے ہیں کہ جب مکے میں ایک مرتبہ بد امنی عام ہو گئی، ظلم عام ہو گیا، تو مکے کے کچھ اچھے لوگ، بھلے سے وہ سب کافر تھے، مشرک تھے، لیکن انصاف کے دائی تھے، انصاف کے علم بردار تھے، وہ اٹھ کھڑے ہوئے کہ مکے سے ہم ظلم کا خاتمہ کریں گے، بد امنی کا خاتمہ کریں گے، ظالم کا ہاتھ پکڑیں گے، مظلوم کو اس کا حق دلائیں. آپ دیکھیے، اسلام سے قبل کی 40 سالہ زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کمیونٹی، اپنی سوسائٹی کا ساتھ کسی معاملے میں نہیں دیا، لیکن جب ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کی بات آئی، مظلوم کے لیے لڑنے کی بات آئی، ظالم کا ہاتھ پکڑنے کی بات آئی، اور ایک انجمن قائم ہوئی جسے سیرت کی کتابوں میں حلف الفضول کا نام دیا گیا ہے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ اس انجمن میں شمولیت اختیار کرتے ہیں، اس کے ممبر بنتے ہیں، اور مکے کے لٹے ہوئے امن کو لوٹانے میں اپنا رول ادا کرتے ہیں، ظلم کا خاتمہ کرنے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کوئی کہے یہ تو نبوت سے پہلے کی بات ہے، نبوت سے پہلے کی زندگی بھی ہمارے لیے نمونہ ہے کہ پیارے نبی نے اس حیات کو، اس زندگی کو چیلنج کے طور پہ پیش کیا تھا کہ فقط لبثتم فیکم عمرا من قبلہ. اے لوگوں، میں وہی محمد ہوں جس کی کتاب زندگی کے 40 ورق تمہارے سامنے کھلے ہوئے ہیں. یہ چیلنج بتاتا ہے کہ نبوت سے پہلے کی زندگی بھی ہمارے لیے نمونہ ہے. آپ نے ظلم کے خاتمے کے لیے غیر مسلمین کے ساتھ مد تعاون کیا اور ان کا تعاون لیا، اور اتنا ہی نہیں، نبوت ملنے کے بعد، نبی بنائے جانے کے بعد بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انجمن حلف الفضول میں اپنی شرکت کو یاد کرتے تھے، خوش ہوتے تھے، اور کہتے تھے کہ عبداللہ بن جدعان کے گھر میں جو معاہدہ ہوا تھا، جو تنظیم زمانے جاہلیت میں قائم ہوئی تھی ظلم کے خلاف، آپ فرماتے تھے اگر آج بھی انہی جیسے مقاصد کے لیے کوئی مجھے بلائے تو میں لبیک کہنا چاہوں گا اور میں اس کا ساتھ دینا چاہوں گا. اس قدر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ظلم سے نفور تھا، ظالم سے نفرت تھی، اور مظلوم کے مددگار، غمخوار اور غمگسار بن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے. حضرات، ظالم جب کسی پہ ظلم کرتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں بہت بڑا، بہت طاقتور ہوں، اور ظالم جب کسی پہ ظلم کرتا ہے وہ مظلوم کو کمزور سمجھتا ہے. ظالم خود کو طاقتور سمجھتا ہے، مظلوم کو کمزور سمجھتا ہے، اور یہ ظالم کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. اللہ کی قسم، ظالم کے ساتھ پوری دنیا کھڑی ہو جائے وہ کمزور ہے، ظالم کے ساتھ پوری دنیا کھڑی ہو جائے وہ کمزور ہے، اور مظلوم اکیلا اور تنے تنہا ہو وہ سب سے بڑا طاقتور ہے. یاد رکھیے، ان قرآن مجید نے بھی، اسلامی تاریخ نے بھی ہمارے سامنے ایسے نمونے پیش کیے ہیں، اقتدار رکھنے والے، تخت و تاج کے مالک، ایسے حکمرانوں نے، ظالموں نے بے یارو مددگار اور بے قصوں پہ ستم ڈھائے، اور دنیا نے دیکھا کہ کس طرح وہ دنیا کے لاکھ سامان رکھتے ہوئے بھی کس طرح عذاب الہی نے انہیں لقمہ بنایا، اور رہتی دنیا تک کے لیے وہ عبرت بن گئے. کہاں ہے وہ فرعون
جس کے ظلم کا یہ عالم کہ پوری نسل کا خاتمہ کر رہا تھا. کسی نجومی نے کہہ دیا تھا کہ قوم بنو اسرائیل میں بچہ پیدا ہوگا, اس کے ہاتھوں تیری سلطنت کا خاتمہ ہونے والا ہے. اس اندیشے کو ٹالنے کے لیے, اس خطرے کو ٹالنے کے لیے بنو اسرائیل کی نسل کشی کر رہا تھا. بنو اسرائیل کے میں پیدا ہونے والا ہر بچہ مارا جا رہا تھا. اور انا ربکم العلیٰ کے دعوے, میں تم سب کا رب ہوں. اور یہ دعوے علیس علی ملک و مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی, لوگوں بتاؤ مصر کا مالک کون ہے, مصر کا بادشاہ کون ہے, مصر کی مملکت کس کی ہے, یہ نہریں کس کی ہیں جو ہمارے میرے محل کے نیچے سے بہ رہی ہیں. الام انا خیر من هذا الذي هو مہین, لوگوں سے کہہ رہا ہے میں اور یہ موسیٰ بتاؤ ہم دونوں میں سے کون بہتر ہے, میں اور یہ ذلیل انسان. مہین یعنی اللہ کے پیغمبر کو, اللہ کے رسول کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ مہین کے لقب, مہین کے برے لقب سے وہ یاد کر رہا ہے. لیکن دنیا نے دیکھا ظلم زیادہ دن چلتا نہیں ہے, ظلم کے پیروں میں زیادہ دن طاقت نہیں رہتی ہے, وہ ایک نہ ایک دن دھڑام سے گرتا ہے. اور دنیا نے دیکھا یہی قوم بنو اسرائیل جن کی وہ نسل کشی کر رہا تھا, دنیا نے دیکھا وہی اسی قوم بنو اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے ڈوب رہا ہے, ڈوب رہا ہے اور دریا کا لقمہ بن چکا ہے. اور زبان پہ ہے آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین, اب میں ایمان لاتا ہوں کہ اس اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے جس پر بنو اسرائیل ایمان لائے ہیں. وانا من المسلمین, اور میں مسلمان ہو چکا ہوں. اور آسمان سے آنے والی وحی نے کہا الان, سوچو اللہ رب العالمین مظلوم کے سینے کو کیسی ٹھنڈک پہنچاتا ہے. اس وقت قوم بنو اسرائیل نے جب اپنی آنکھوں کے سامنے اس ظالم وقت کو, اس فرعون وقت کو, اس حاکم وقت کو ڈوبتے ہوئے اور غرق ہوتے ہوئے دیکھا ہوگا کتنے ان کے سینے ٹھنڈے نہیں ہوئے ہوں گے. یہ اللہ کا قانون ہے کہ وہ ظالم کو مظلوم کی آنکھوں کے سامنے ایک نہ ایک دن ذلیل اور رسوا کر کے رکھتا ہے. وہ کہہ رہا تھا آمنتو ایمان لا چکا میں. آسمان سے آنے والی وحی نے کہا آل آنا, اب عقل آئی ہے, اب سمجھ آئی ہے, اب ایمان لانا چاہتے ہو. آل آنا وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین. حضرات ایسا کیوں ہے, ایسا کیوں ہے کہ ظالم کے ساتھ دنیا کھڑی ہو پھر بھی وہ کمزور ہے, مظلوم تنہا ہو پھر بھی وہ طاقتور ہے؟ اس لیے میرے بھائی کہ مظلوم کے پاس ایک طاقت ہے, مظلوم کے پاس ایک ہتھیار ہے, جس ہتھیار کا کوئی جواب ظالم کے پاس نہیں ہوتا ہے, جس ہتھیار کا کوئی توڑ ظالم کے پاس نہیں ہوتا ہے. وہ ہتھیار کیا ہے؟ وہ مظلوم کی آہیں ہیں, وہ مظلوم کی بد دعائیں ہیں, وہ مظلوم کے اشک ہیں, وہ مظلوم کے آنسو ہیں. مظلوم کا دکھ, مظلوم کا درد, مظلوم کا رنج, مظلوم کا غم جب آہوں کی شکل میں آسمان پہ جاتا ہے, جب بد دعاؤں کی شکل میں آسمان پہ جاتا ہے تو رب العالمین فرماتا ہے بعزتی و جلالی لانصرنہ ولو بعدحین, بعزتی و جلالی. رب العالمین اپنے عز و جلال کی قسم کھاتا ہے جب کسی مظلوم بندے کی آہیں اس تک پہنچتی ہیں, جب کسی مظلوم بندے کی بد دعائیں اس تک پہنچتی ہیں, کسی مظلوم بندے کے ظلم کا شکوہ اس تک پہنچتا ہے, اللہ رب العالمین قسم کھا کے کہتا ہے بعزتی و جلالی لانصرنہ ولو بعدحین, میرے عز و جلال کی قسم اے میرے مظلوم بندے انتظار کر میری مدد آ کر رہے گی, بھلے سے تھوڑا دیر سے ہی صحیح, تجھے انتظار کرنا پڑے گا صحیح, پر عز و جلال کی قسم ہے میری مدد آ کر رہے گی. ثلاث دعوات مستجابت لا شک فیہن, پیارے نبی فرماتے ہیں تین دعائیں ایسی ہیں قبول ہو کے رہتی ہیں, ان کے قبول ہونے میں کوئی شک نہیں ہے. دعوت المسافر, مسافر جب حالت سفر میں دعا کرتا ہے, دعوت الوالد, وہ ایک والد اپنی اولاد کے حق میں جب دعا کرتا ہے, دعوت المظلوم, تیسری دعا آپ نے فرمایا مظلوم کی دعا. مظلوم جب ظلم سہتے سہتے ظلم کو برداشت کرتے کرتے جب وہ بے بس ہو کے دعا کرتا ہے تو اس کی دعائیں رب العالمین کے پاس شرف قبولیت سے نوازی جاتی. اور یاد رکھو, یاد رکھو, ہاں میں اپنی جگہ پر بڑا نیک صحیح بڑا متقی صحیح, آپ اپنی جگہ بڑے نیک صحیح بڑے متقی صحیح, مجھ سے یا آپ سے ظلم ہو گیا اگر, مجھ سے اور آپ سے ظلم ہو گیا اگر, کسی کا تقوی اسے مظلوم کی آہوں سے بچا نہیں سکتا. یاد رکھیں
کسی کی نیکی اسے مظلوم کی آہوں سے بچا نہیں سکتی. معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یمن روانہ کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم, یمن بھیج رہے ہیں, ایک بڑی مہم پہ بھیج رہے ہیں, تبلیغ اسلام کے لیے بھیج رہے ہیں, زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے بھیج رہے ہیں, اور اس اہم موقع پہ جو نصیحتیں آپ فرماتے ہیں حضرت معاذ بن جبل کو, غور کیجئے کیا فرمایا. کہا کہ یمن جا رہے ہو, اہل کتاب وہاں رہتے ہیں, توحید کی دعوت دینا, نماز کی دعوت دینا, زکوٰۃ کی دعوت دینا. فرمایا وَإِيَّاكَ وَقَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ, زکوٰۃ میں ہوتا کیا ہے, ہاں جو جانوروں وغیرہ کی زکوٰۃ لی جاتی ہے, شریعت کا حکم یہ ہے جو بالکل عمدہ جانور ہوتے ہیں وہ نہیں لینا زکوٰۃ میں, اس سے مالک کا دل اٹکا ہوا رہتا ہے. ایک دم نفیس فربا تندرست جانور, اور ایک دم گھٹیا جانور بھی نہیں لینا, اس سے غریبوں کا نقصان ہوتا ہے. کہا کہ زکوٰۃ میں درمیانی قسم کا مال لیا جاتا ہے, درمیانی قسم کا مال, جو ایک دم نفیس اور عمدہ ہے وہ بھی نہیں, جو گھٹیا ہے وہ بھی نہیں, درمیانی قسم کا. آپ نے فرمایا وَإِيَّاكَ وَقَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ, معاذ زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے جا رہے ہو, اسلامی حکومت کے نمائندے بن کے جا رہے ہو, تمہارے پاس اختیار ہے, طاقت ہے, پاور ہے, کہیں ایسا نہ ہو اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر کے کسی کے نفیس مال پہ ہاتھ ڈال دو, کسی کے عمدہ مال پہ ہاتھ ڈال دو, اور زبردستی کر کے یہ نفیس مال نہ لے لینا, ورنہ کیا ہوگا, جو صاحب مال ہے وہ بے بس ہے اور تم صاحب اختیار ہو, اگر اس صاحب مال کی زبان سے بد دعا نکل گئی, کہا اتق دعوت المظلوم فانه ليس بينها وبين الله حجاب, کہ اے معاذ لوگوں سے زکوٰۃ لیتے ہوئے ان کے مال کی عمدہ قسم لینے سے بچو, ورنہ زبردستی کرو گے ان کی زبانوں سے بد دعائیں نکل جائیں گی, تو المظلوم کی بد دعا اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوتا ہے, کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی ہے, کوئی آڑ نہیں ہوتا ہے. اللہ رب العالمین کو حضرات ظلم اس قدر ناپسند ہے, ظلم اس قدر ناپسند ہے, مظلوم اگر کافر بھی ہو, مظلوم اگر مشرک بھی ہو, شریعت کہتی ہے دیکھیے اللہ اکبر, اللہ کے پاس دعاؤں کی قبولیت کے لیے قانون الگ ہے, دعاؤں کی قبولیت کے لیے قانون الگ ہے, بد دعاؤں کی قبولیت کے لیے قانون الگ ہے. دعا صرف مومن کی قبول ہوتی ہے, دعا صرف مسلمان کی قبول ہوتی ہے, دعا صرف موحد کی قبول ہوتی ہے, لیکن بد دعائیں کافر کی بھی قبول ہوتی ہیں, بد دعائیں مشرک کی بھی قبول ہوتی ہیں. اگر کوئی مسلمان کسی کافر پہ ظلم کر دے, کوئی مسلمان کسی مشرک پہ ظلم کر دے, اور اس مشرک اور کافر کی آہ نکل جائے, یہ مسلمان برباد ہو کے رہے گا. مسند احمد کی حدیث ہے, آپ نے صراحت فرمائی ہے کہ مظلوم کی بد دعائیں قبول ہو کے رہتی. آپ نے فرمایا ولو کان کافرا, حل بھلے سے مظلوم جو ہے کافر ہی کیوں نہ ہو. تاریخ میں بے شمار واقعات ہیں. مامون الرشید خلیفہ عباسی وقت کا بادشاہ ہے, کرتا دھرتا ہے, صاحب اختیار ہے, صاحب اقتدار ہے, یونان کے فلسفے سے متاثر ہو کر صحابہ تابعین اور تبع تابعین کے نہج سے ہٹ چکا ہے, نئے نئے عقائد اور نئے نئے افکار و نظریات اس کے دور حکومت میں جنم لے رہے, اور وہیں خلق قرآن کا فتنہ شروع ہوا کہ قرآن مخلوق ہے, اپنی طاقت کے بل پہ وقت کے سارے علماء سے وہ علماء کو قائل کروانا چاہ رہا تھا, مانو کہ قرآن مخلوق ہے, مانو کہ قرآن مخلوق ہے, اور جو ایسے ہی نہیں مان رہے تھے انہیں پیٹ پیٹ کر ستا ستا کر اقرار کروا رہا تھا. اور صبح اس حوالے سے امام اہل السنہ والجماع امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ پہ تو اتنے ستم ڈھائے گئے, اور خود جلاد کا کہنا ہے میں نے احمد بن حنبل کی پیٹھ پہ وہ کوڑے برسائے ہیں کہ اللہ کی قسم ہاتھی کی پیٹھ پہ بھی برسائے جاتے تو چیخ پڑتا ہاتھی. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ جیسی شخصیتوں کو مار مار کے اس نے اقرار کروانا چاہا. ہوا یہ کہ کچھ بہت سارے علماء اس کے شر سے بچنے کے لیے زبانی طور پہ اقرار کر کے بچ گئے, دل سے نہیں. ظلم سے بچنا ہے, ظالم سے بچنا ہے, اور شریعت یہاں اجازت دیتی ہے زبانی اقرار کر کے بعض علماء توریہ کر کے بچ گئے. آخری صورتحال یہ ہوئی, ایک امام احمد بن حنبل تھے, اور مامون کو پتا چلا کہ جب تک احمد بن حنبل اس عقیدے کے قائل نہیں ہوتے معاشرہ اس عقیدے کو قبول نہیں کرے گا, لہذا ضروری ہے کہ احمد بن حنبل کو قائل کیا جائے. مامون جو ہے ترسوس میں تھا, اس نے اپنی پولیس کو حکم دیا کہ احمد بن حنبل کو ہتھکڑیاں پہناؤ, اور ہتھکڑیاں پہنا کر میرے پاس ترسوس لے آؤ.
احمد بن حنبل رحمت اللہ علی پہ اس وقت تک بہت ستم ڈھا دیے گئے تھے، اس وقت تک بہت انہیں مارا گیا تھا، پیٹا گیا تھا، بڑا ظلم انہوں نے برداشت کیا تھا. اب وہ فائنل اقدام کرنا چاہتا ہے، کوئی ایسی سزا دینا چاہتا ہے کہ احمد بن حنبل کو مان کے رہنا چاہیے اور مانے بغیر کوئی چارہ نہ ہو. ہتھکڑیاں پہنا دی گئیں اور احمد بن حنبل سے کہا گیا کہ مامون نے ترسوس میں تمہیں بلایا ہے، تمہارا انتظار مامون کر رہا ہے. علامہ ابن کثیر جیسے مورخین نے، دوسرے مورخین نے لکھا ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو اب تک مامون کے ظلم کو سہتے رہے، جب پتا چلا کہ اب وہ کوئی فائنل اقدام کرنے کے لیے بلا رہا ہے، ترسوس میں بیٹھا ہوا ہے، پولیس کو حکم دیا ہے کہ ہتھکڑیاں پہنا کر میرے پاس حاضر کرو، فجثا علی رکبتی، احمد بن حنبل اپنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے، آسمان کی جانب نظر اٹھائی، کہ کہا سیدی غر حلمک ھذا الفاجر، حتی تجرأ علی اولیائک بالضرب والقتل فاکفنی مؤونته. اے میرے پروردگار، اے میرے سردار، تیرے حلم نے، تیری بردباری نے، تیرے صبر نے اس ظالم کو دھوکے میں رکھا ہے، یہ تیرے نیک بندوں کو بھی قتل کر رہا ہے، مار رہا ہے. اے اللہ، آج اس کی تکلیف اور مشقت کے مقابلے میں تو کافی ہو جا. اور ایک تاریخی روایت کے الفاظ ہیں، آج مجھے اس کا چہرہ نہ دکھا. یہ دعا کی امام احمد بن حنبل نے، اور مامون کی پولیس احمد بن حنبل کو لے کے نکلی، اور قبل اس کے کہ امام احمد ترسوس پہنچتے مامون کی وفات کی خبر آ گئی، یہ اللہ کا قانون ہے، اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی. اللہ رب العالمین ظالم کے غرور کو آخرت میں جو کچلتا ہے، کچلتا ہی ہے، وہ آخرت سے پہلے دنیا میں ظالم کے غرور کو ضرور کچلتا ہے. صحابی رسول زبیر بن عوام رضی اللہ عنہ، کون ہے؟ حواری رسول اللہ، ان کا لقب ہے، پیارے نبی کے حواری ہیں، پیارے نبی کے خاص ساتھی ہیں، پیارے نبی کے خاص مددگار ہیں، پیارے نبی کے قریبی رشتہ دار ہیں، اور ایسے جلیل القدر صحابی اور اشر مبشرہ میں سے ان 10 صحابہ میں سے ایک ہیں جنہیں دنیا ہی میں جنت کی بشارت سنائی گئی. ایسے صحابی کو ایک بدماش اور بدبخت قتل کر دیتا. امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا نام لکھا ہے سیرہ عالم النبلاء میں، ابن جرموز حضرت زبیر ابن عوام کو قتل کر دیتا. ظاہر بات ہے، حواری رسول اللہ، اللہ کے نبی کے حواری کو اس نے شہید کیا ہے. علامہ الذهبی لکھتے ہیں کہ حضرت زبیر ابن عوام کو شہید کرنے کے بعد اس کی زندگی بکھر گئی، زندگی میں چین و سکون کھو بیٹھا. نہ دن میں سکون، نہ رات میں چین، دن سارا بے قراری میں گزرتا تھا، اور سونے کے لیے آنکھیں بند کرتا تھا تو بھیانک اور ڈراؤنی خواب دیکھتا تھا، اور ڈر کے فوراً جاگ جاتا تھا. نہ بیداری میں سکون، نہ نیند میں راحت. اتنا پریشان ہوا وہ سمجھ گیا کہ حواری رسول اللہ پہ اس نے جو ظلم کیا ہے، حواری رسول اللہ کو اس نے جو شہید کیا، اس کی سزا مل رہی ہے. سیدھے حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کے بیٹے مصعب بن زبیر رضی اللہ عنہ کے پاس گیا، جا کے کہا، مصعب دیکھو میں تمہارے باپ کا قاتل، مجھے احساس ہے، بدلہ لے لو مجھ سے، قصاص لے لو مجھ سے. مصعب بن زبیر رضی اللہ عنہ نے کہا، میں اپنے بھائی عبداللہ بن زبیر سے مشورہ کرتا ہوں. مصعب بن زبیر اپنے بھائی عبداللہ بن زبیر کے پاس گئے، کہا کہ بھائی جان، وہ ہمارے ابو کا قاتل ابن جرموز پیشکش کر رہا ہے کہ ہم اس سے قصاص لے لیں. عبداللہ بن زبیر نے کہا کہ نہیں، اس کی جان میرے ابو کی جان کے برابر نہیں ہو سکتی، ہمیں دنیا میں نہیں، ہمیں اس کا بدلہ آخرت میں چاہیے، اسے ایسے ہی تڑپنے دو. قصاص نہیں لیا، بدلہ نہیں لیا. امام ذہبی لکھتے ہیں، بلاخر زندگی میں اضطرابات بڑھتے گئے، بے چینیاں بڑھتی گئیں. ہوا ایک، یہ کھنڈر نما ایک عمارت تھی، بوسیدہ عمارت تھی، اس کے اندر گیا، لوگوں سے کہا دیوار کو ذرا دھکا دو، لوگوں نے دھکا دیا، دیوار گری، چھت گری، اور مر گیا دب کر. من عادا لی ولیا فقد اذنته بالحرب. اللہ کا قانون ہے، حدیث قدسی ہے، جو میرے اولیاء سے، میرے نیک بندوں سے دشمنی کرے گا، میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں. من عادا لی ولیا فقد اذنته بالحرب. اور حضرات، ایسا نہیں کہ یہ سب تاریخ کے واقعات ہیں، آنکھیں کھول کے اگر ماحول اور سماج کا مشاہدہ کریں، ہمارے سامنے
ایسے کتنے واقعات ہوتے ہیں. مسئلہ یہ کہ ہم نگاہ عبرت سے نہیں دیکھتے اور ان واقعات سے سبق حاصل نہیں کرتے. سعودی عرب کا ایک فوجی ہسپتال ہے ریاض کا, وہاں کے ایک ڈاکٹر ہیں عبد المحسن الاحمد, انہوں نے ایک واقعہ بیان کیا. کہا کہ ایک مریض آیا ہمارے پاس, ایک پیشنٹ آیا ہمارے پاس علاج کے لیے. مسئلہ یہ تھا کہ دل کے وال بلاک تھے اس کے. کہا کہ میں نے اس کا علاج کیا, آپریشن کیا. کہا کہ آپریشن پر اتنا سکسس نہیں ہوا, آپریشن کے باوجود اس کی حالت نازک بنی رہی. ہوا یہ کہ ابھی ہم دل کے اس مسئلے سے پوری طرح نمٹے نہیں کہ اس کا جو کلیجہ تھا کلیجے میں ورم پیدا ہو گیا, دکھ پر دمبل, مصیبت پر مصیبت. اور ابھی اس سے ہم نمٹے نہیں, تیسرا مسئلہ پیدا ہو گیا, اس کی کڈنی فیل ہو گئی. اور ابھی اس مسئلے سے نمٹے نہیں, چوتھی مشکل دریافت ہوئی, اس کے معدے میں بہت بڑا پھوڑا نکل آیا. کہہ رہے حیران تھے ہم لوگ, آیا ہے ایک مسئلے کے لیے اور علاج جیسے جیسے چل رہا ہے ایک ایک نیا نیا پرابلم سامنے آ رہا ہے. کہتے ہم حیران تھے کہ کیا ہو رہا ہے. اس کو ہوش آئی, آنکھ کھول کے اس نے مجھ سے کہا, ایک فون نمبر نکالا, کہا کہ ذرا اس کو فون کیجئے فوراً بلائیے, اس کو فون کیجئے فوراً بلائیے. ڈاکٹر عبد المحسن الاحمد کہتے ہیں میں نے اس نمبر پہ کال لگائی, میں نے کہا کہ بھائی آپ کون ہیں, یہاں ہسپتال میں ایک مریض ہے جس کا نام یہ ہے اور اس کی یہ صورتحال ہے, اور اس نے آپ یہ نمبر دیا, کہا کہ آپ سے بات کریں, وہ آپ کو بلا رہا ہے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں جس سے میں نے فون پہ بات کی اس نے کہا, ڈاکٹر صاحب میں بتاؤں, یہ وہ شخص ہے جس نے تین سال قبل میری جائیداد کے معاملے میں میرے خلاف جھوٹی گواہی دی تھی, اور اس کی جھوٹی گواہی کی وجہ سے میری جائیداد مجھ سے چھن گئی, دوسرے کے حق میں چلی گئی. تین سال سے میں اور میرے بیوی بچے سجدے میں یہ دعا کر رہے ہیں, اے اللہ اس ظالم کو مرنے سے پہلے اس کے ایک ایک عضو کو نہ کرا کر دے, اس ظالم کے مرنے سے پہلے اس کے ایک ایک عضو کو نہ کرا کر دے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں میں نے اس کو سمجھایا, بلایا, کہا کہ معاف کرو, درگزر کرو, وہ بہت پچھتا رہا ہے. اس کے بعد بہرحال جو بھی ہوا, حضرات کہنا یہ ہے کہ اللہ کے پاس دیر ہوتی ہے پر اندھیر نہیں. اللہ جو مہلت دیتا اس سے ظالم دھوکا نہ کھائے. فلا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون, یہ نہ سمجھو کہ اللہ تمہارے ظلم سے غافل ہے, یہ نہ سمجھو, ہرگز نہیں. انما یؤخرهم, اللہ کا قانون ہے, وہ مہلت دیتا ہے, اس کا قانون ہے. وہ املی لهم ان کیدی متین, میں انہیں مہلت دوں گا اور میری چال اور میری تدبیر بڑی مضبوط ہوتی ہے. وہ املی لهم ان کیدی متین. حضرات زندگی میں ظلم سے بچو, ہر چھوٹے بڑے ظلم سے بچو. نہ حق کسی کی جان پہ حملہ نہ کرو, نہ حق کسی کو ایک تھپڑ نہ مارو, نہ حق کسی کی عزت و آبرو کو پامال نہ کرو, نہ حق کسی کی تحقیر اور تذلیل نہ کرو, نہ حق کسی جائیداد پہ قبضہ نہ کرو, نہ حق کسی کا مال اپنے پاس روکے نہ رکھو. یاد رکھو ظلم دنیا میں بھی ذلیل کرے گا اور آخرت میں بھی ذلیل کرے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نکلتے, کتنی پیاری دعا آپ نے سکھائی ہے, کہاں گھر سے نکلتے آپ دعا پڑھتے تھے, بسم اللہ توکلت علی اللہ, اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او یجهل علی, بسم اللہ تیرے نام سے نکل رہا ہوں پروردگارہ. توکلت علی اللہ, اے اللہ میں تجھ پہ بھروسہ کرتا ہوں. اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل, اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں, میں خود بہکوں یا کوئی دوسرا مجھے بہکائے. او ازل او ازل, میں خود ٹھوکر کھاؤں یا کوئی دوسرا مجھے لغزش دے, اس نے تیری پناہ چاہتا ہوں. او ازلم او ازلم, یا میں کسی پہ ظلم کروں یا کوئی دوسرا مجھ پہ ظلم کرے, اس سے پناہ چاہتا ہوں. او اجل او یجل علیہ, یا میں کسی کے ساتھ جہالت اور نادانی کے کام کروں یا کوئی دوسرا میرے ساتھ جہالت اور نادانی کے کام کرے, اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. پتا چلا کہ ظلم سے بچنے کے لیے دعاؤں کا سہارا لینا چاہیے, ظلم سے بچنے کے لیے ہماری جانب سے کسی پہ ظلم بھی نہ ہو اور ہم کسی کے ظلم کی عزت پہ بھی نہ آئیں. یہ دعائیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کرتے رہنا چاہیے. افسوس ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں معاشرے میں کئی طرح کے ظلم, حقداروں کا حق میرے پاس موجود ہے, حقداروں کا حق میرے پاس موجود ہے, لوگوں کا پیسہ میرے پاس موجود ہے, لوگوں کی جائیدادوں پہ میں نے جو قبضے کر رکھے ہیں, ستا رہا ہوں, گھما رہا ہوں, پھرا رہا ہوں, تڑپا رہا ہوں. ظالموں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے, لوگوں کے حقوق لوٹاؤ.
ایک روپیہ بھی کسی کا ہے لوٹاؤ، اللہ سے ڈرو. جیسے کل گزشتہ خطبے میں ہم نے کہا، اللہ فرماتا ہے کہ تین آدمی ایسے ہیں کل حشر کی عدالت میں ان کی جانب سے ظالم سے میں بات کروں گا، وہ بات نہیں کرے گا، ان کی جانب سے میں بات کروں گا. اس میں سے اللہ تعالیٰ نے کہا ایک وہ شخص جو مزدوروں سے کام تو لے لیتا ہے، انہیں مزدوری دینے کے لیے ترساتا ہے، مزدور مجبور ہوتے ہیں، بے بس ہوتے ہیں، اور وہ سبحان اللہ وہ روزی نہ وہ کھانے کے لیے کماتے ہیں، جمانے کے لیے نہیں، کوئی ان کی روزی میں انہیں ترسائے تڑپائے. یہ ظلم اللہ کو سخت ناپسند ہے. ظلم سے بچو، ظلم کی ہر شکل سے بچو. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو زندگی میں ہر چھوٹے بڑے ظلم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہم سب کو انصاف کا علم بردار بنائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.